बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेजिटेरियस बुर्ज कौस सेजिटेरियंस, जुलाई का महीना आप लोगों के लिए एक मुख्तलिफ महीना होने वाला है। खास तौर पर जुलाई का आगाज ही आप लोगों के लिए एक बड़ी जबरदस्त एनर्जी के साथ हो रहा है। आपकी सोच, आपकी बोलचाल, आपके ट्रैवल, ये तमाम चीजें एक्टिव हो रही हैं। वो तमाम सेजिटेरियंस जो एक अरसे से यूं महसूस कर रहे थे कि जैसे आपकी जिंदगी कहीं रुक गई है, फंस गई है, आप स्टक हो गए हैं, तो अब आपको आप ही की तबीयत के ऐन मुताबिक माहौल मिलता हुआ नजर आ रहा है। एक तो आप लोग बहुत क्रिएटिव रहेंगे, नए मामलात बनेंगे, नई सोचें आप लोगों के जहनों में आएंगी, नए आइडियाज, आप लोग अपने कामों के अंदर बेहतरी ला सकते हैं। अब देखिए, ये जो क्रिएटिव एबिलिटी है, ये जो क्रिएटिव आइडियाज होते हैं, यही आपकी जिंदगी को आगे लेकर जाते हैं। अब देखिए, इस जमीन पर जितनी भी डेवलपमेंट हुई है, जितनी भी हम सहूलतों के अंदर अब रह रहे हैं, आप अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं। पंखे, बिजली, एसी, बेड, व्हाटएवर, सब कुछ किसी एक इंसान ने कभी बनाया था और उसके जहन में एक नया ख्याल जन्म लिया था। तो ये जो एक नया ख्याल है, नया आइडिया है, ये ना सिर्फ आपकी अपनी जिंदगी के अंदर खुशियां लेकर आएगा, सुख लेकर आएगा, बल्कि आपके साथ जुड़े हुए लोगों की जिंदगियों में भी खुशियां आएंगी, सुख आएगा। तो ये जो क्रिएटिव आइडियाज हैं, तख्लीकी जो सलाहियतें हैं, इनके अंदर निखार पैदा शुरू हो जाएगा महीने के शुरू में ही, जुलाई के आगाज में ही। खास तौर पर यह वक्त उन तमाम लोगों के लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है जिनका काम बोलने से मुतालिक है। जैसे आप अगर मीडिया, सोशल मीडिया में काम करते हैं, राइटर हैं, पोइट हैं, डिजाइनर हैं, वकील हैं, आर्टिस्ट हैं, कोई भी आप ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आप दूसरों के साथ मुखातिब होते हैं, सियासतदान हैं इवन, तो आप लोगों के लिए यह टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आपके अंदर कोई हिडन टैलेंट है, ऐसा जैसे गाना गाने का शौक है, आप पेंटर हैं, आप डिजाइनर हैं, तो अब आपको प्रैक्टिकली इस काम में आना चाहिए। अगर आपका इनमें से कोई एक जॉब भी पैशन है, तो अपने इस पैशन को प्रोफेशन बनाने के लिए यह टाइम बहुत अच्छा है। आप लोगों का वैसे भी अब मुताले की तरफ रुझान बढ़ेगा, कुछ सीखेंगे। अगर आप स्टूडेंट नहीं हैं तो कुछ ऐसे लोगों के साथ आपका उठना बैठना शुरू हो जाएगा, या कुछ ऐसी महफिलों में आप बैठना शुरू कर देंगे, या बुजुर्गों की सोहबत में बैठना शुरू कर देंगे कि जहां से आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा, नई चीजें सीखेंगे। आप सफर करेंगे, छोटे सफर कर सकते हैं। वो तमाम लोग जिनका काम सफर के साथ जुड़ा हुआ है, अंदरूनी मुल्क सफर खास तौर पर, इन कामों के लिए, उन लोगों के लिए यह बहुत अच्छा टाइम रहेगा। अगर आप इवन वीजा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उस वीजे की डॉक्यूमेंटेशन के लिए, उस वीजे के जितने भी प्रोसेस होते हैं वो करने के लिए, अप्लाई करने के लिए जुलाई का आगाज बड़ा अच्छा रहेगा। खास तौर पर दूसरी तरफ अगर हम आ जाएं, कोई आप ऐसा काम शुरू करना चाहते हैं, जैसे आप ब्लॉगिंग करना चाहते हैं, आप कोई अपवर्क पर या फाइवर पर काम शुरू करना चाहते हैं, तो ऐसे काम आप शुरू कर सकते हैं। और अगर आप पहले से ऐसा कोई काम कर रहे हैं तो उसमें भी आपको बेहतरी नजर आना शुरू हो जाएगी, आपके काम में निखार पैदा होना शुरू हो जाएगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ने के लिए कोशिश कर सकते हैं, उसका आपको फायदा होगा। 18 जुलाई के बाद आपको बहस मुबासों से बचना होगा। आप लोग जब बात करते हैं तो उसके अंदर बहुत ज्यादा सिंसेरिटी भी होती है, लेकिन बड़े जोश जज्बे के साथ आप अपना मौक़िफ़ रखते हैं। तो अब आपने मतलब ध्यान रखना है कि ऐसे लोगों के दरमियान ही बैठें जो आपके कम से कम ख्यालात का एहतराम करें, खासतौर पर 18 जुलाई के बाद, वरना गलत फहमियां भी पैदा हो सकती हैं। देखिए, महीने के आखिर में जाके आप लोगों की जिंदगी के अंदर रोमांस आएगा। आप लोग खास तौर पर जो सिंगल हैं, उनके रिश्ते बड़े मजबूत होना शुरू हो जाएंगे, या नई मोहब्बत का भी इम्कान बहुत ज्यादा हो जाएगा। खास तौर पर अगर आपको नई मोहब्बत होती भी है और महीने के आखिरी हफ्ते में जाके, आखिरी हफ्ते में से भी बिल्कुल महीने के आखिरी दिनों में भी
آپ کا کسی ایسے انسان کے ساتھ تعلق بن سکتا ہے، یہ سنگل لوگوں کے لیے ہے کہ جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، بالکل غیر متوقع جگہ پر غیر متوقع انسان کے ساتھ آپ کا کوئی تعلق بن سکتا ہے، یا پھر کوئی پرانی محبت، کوئی پرانا تعلق دوبارہ سے آپ کے ساتھ آ کے جڑ سکتا ہے، کوئی پرانا محبت کرنے والا یا محبت کرنے والی دوبارہ سے اس کی طرف سے آپ کو کوئی میسج آ سکتا ہے، یا اس کے خیالات آپ کو ستاتے رہیں گے، اس کے بارے میں آپ سوچتے رہیں گے۔ اور پیسوں کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں 9، 10 اور 11 جولائی، یہ جو 3 دن ہیں، یہ 3 دن آپ کے مالی معاملات کے اندر ایک بہت بڑا چینج لا سکتے ہیں۔ دیکھیے، اگر آپ کا پیسہ کہیں ڈوب گیا تھا، ڈوبی پھنسی رقم وصول کرنے کے لیے 9، 10، 11 جولائی ان دنوں میں آپ کو کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں، جیسے اپ ورک پر کام کرتے ہیں، فائور پر کام کرتے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے، تو ان 3 دنوں میں آپ کو کوئی بہت بڑا جمپ مل سکتا ہے۔ یا اگر آپ کو شراکت پر کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی 9 سے 11 جولائی بہت اچھا ٹائم ہے۔ ویسے 9 سے 11 جولائی کے دوران نئے کسٹمرز بھی آئیں گے، نئے کلائنٹس بھی بنیں گے، ریلیشن شپ بھی ڈیولپ ہوں گے، کچھ نیا معاملہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے پیسوں کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے۔ 18 جولائی سے لے کر 26 جولائی تک آپ لوگوں نے خاص طور پر ان دنوں میں کوئی بحث مباحثے نہیں کرنے۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جہاں پر آپ کو نظر انداز بھی کرنا ہوتا ہے، تو یہ ٹائم کچھ چیزوں کو نظر انداز کرنے کا ٹائم ہوگا۔ جو باتیں آپ چھوڑ سکتے ہیں ان کو چھوڑیں، اپنے کام پر آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ ویسے یہ وقت کام کو بہتر بنانے کا وقت ہے، پیسوں کو ریسیو کرنے کا وقت ہے، نئے معاملات بنانے کا وقت ہے، تو اس پر آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ بلکہ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا جنہوں نے پیسہ کہیں کسی کو دیا تھا اور وہ پیسہ کسی وجہ سے ڈوب گیا تھا، وہ رقم آپ کو نہیں مل رہی تھی، تو اب آپ کو وہ ڈوبی پھنسی رقم بھی وصول ہو سکتی ہے۔ 18 جولائی کے بعد ایک تو آپ نے اپنی بات چیت میں محتاط ہو جانا ہے، بحث مباحثوں سے آپ نے بچنا ہے۔ دوسرا، آپ اگر آئی ٹی سیکٹر میں کام کرتے ہیں تو وہاں پر کچھ کنفیوژنز آ سکتی ہیں، تو اگر آپ کسی کو ای میل کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، تو آپ نے اپنا میسج، ای میل یا کوئی بھی پیغام کسی کو دیتے ہیں یا کہیں کسی سے بات کرتے ہیں تو اپنی بات کو ایک دفعہ سوچنا ہے، میسج کو پہلے پڑھ لینا ہے ایک دفعہ، پھر ہی آپ نے سینڈ کرنا ہے، ورنہ معاملات کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ 18 سے 25 جولائی کے دوران کوئی ماضی کا تعلق، ماضی کی محبت بھی دوبارہ سے لوٹ کے آپ کی زندگی میں بھی آ سکتی ہے، اور 25 جولائی کے بعد ویسے بھی آپ لوگ محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی ایک نئے ٹریک پر آ رہی ہے، نئی چیزیں ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ ویسے بھی اپنے اندر ایک نیا جوش، جذبہ محسوس کرنا شروع کر دیں گے، اب بہت بہتر کرنا چاہیں گے، بڑا جوش آپ کے اندر رہے گا، بہت کچھ کرنے کی آپ کے اندر جستجو رہے گی، تو روحانیت کی طرف آپ جا سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا، بیرون ملک پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہتری کا وقت شروع ہو رہا ہے۔ اب دیکھیے، یہاں پر سیاروں کی پوزیشنز بہت اچھی ہیں، انرجیز بہت اچھی آ رہی ہیں، اور اگر اس کے باوجود بھی آپ کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ذائچے میں جو پلینٹس کی پوزیشن ہے وہ موجودہ سیاروں کے برعکس ہے، تو آپ کو اس کے لیے پرسنل کیلکولیشنز کروا لینی چاہیے۔ اس میں آپ کو بہت کچھ بتایا جاتا ہے، ریڈنگز بتائی جاتی ہیں، آپ کی ریمیڈیز بتائی جاتی ہیں، وظائف بتائے جاتے ہیں، اور آپ کے معاملات انشاءاللہ ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ایسے کسی مسائل کا آپ شکار ہیں تو آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیلز شیئر کریں گے، اور ہم آپ کو ڈیٹیلڈ ریڈنگ دے دیں گے۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ جس کام کی آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کی زندگی میں وہ آسانیاں لے کر آئے، وہ خوشیاں لے کر آئے، اور آپ کو وہ سب کچھ نواز دے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔